ड्रामा सीरियल इश्क की जुनून की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि अब राहिम के हाथों शहरोज की मौत होने वाली है। आफिया बेगम जो कि इतना सब कुछ होने के बाद भी बाज आने वाली नहीं, वो फिर भी शहरोज के हक में खड़ी हो जाएगी, क्योंकि आफिया बेगम इस गुस्से में है और इस दुख में मरी जा रही है कि अली नवाज ने उसके साथ सारी जिंदगी बहुत बड़ा झूठ बोला और उसे धोखे में रखा, और राहिम उसका असली और सगा बेटा है, जबकि उसने ये बात आफिया से छुपाई और राहिम भी ये बात अच्छे से जानता था। इश्क के जुनून की लास्ट एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है और इसका एंड वैसे ही दिखाया जाएगा जैसा कि आप सबने सोचा था कि शहरोज और आफिया बेगम अपने अंजाम तक पहुंचे। वीडियो का आगाज करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलें। आने वाली एपिसोड में आपको दिखाया जाएगा कि आफिया बेगम राहिम के पास जाएगी शहरोज के लिए माफ़ी मांगने, लेकिन राहिम जो है वो हरगिज़ भी उसको माफ़ नहीं करने वाला। जैसा कि आफिया बेगम ने फारूक से बोला था कि वो तो उसका भाई है, वो राहिम से बोले कि वो शहरोज को माफ़ कर दे, लेकिन फारूक उसे बोलता है कि आफिया मुझे माफ़ करना, मैं भाई होने का फ़र्ज़ नहीं निभा सका, लेकिन शहरोज को उसके किए की सज़ा मिलनी चाहिए। और अली नवाज भाई भी यही चाहते थे और उनकी विल में भी यही लिखा था। जहां फिर आफिया बेगम एक आखिरी कोशिश करती है कि वो राहिम अली नवाज से जाकर बात करती है और उसे बोलती है कि तुम शहरोज को माफ़ कर दो, तुम्हें पता है कि वो शुरू से ही भाई रहा है, उसे इन चीज़ों के बारे में नहीं पता, वो अभी बच्चा है, उसे नहीं मालूम कि किस वक्त क्या काम करना है और क्या नहीं करना। जिस पर राहिम बोलता है अपनी माँ से कि अगर आप शहरोज की हमायत में मेरे पास आई हैं तो आप यहाँ से चली जाएं, आपको मेरे पास से कुछ भी नहीं मिल सकता सिवाय इनकार के। जहाँ फिर आफिया बेगम बोलती है कि तुमने और अली नवाज ने मुझसे सारी जिंदगी झूठ बोले रखा, तुम जानते थे कि तुम अली नवाज की सगी औलाद हो और तुमने मुझसे ये बात छुपा कर रही। जहाँ फिर राहिम इस बारे में बात करना पसंद नहीं करेगा और वो आफिया बेगम से बोलेगा कि आप जानती हैं कि शहरोज कितना बड़ा मुजरिम बन जाएगा छोटे छोटे गुनाह कर कर, और आप चाहती हैं कि मैं उसे बचा लूं। आप ये बात अच्छे से जानती हैं कि वो बाबा के गिरेबान तक भी पहुंच चुका था और बाबा का कातिल कोई और नहीं शहरोज ही है, और शहरोज को उसके किए की सजा जरूर मिलकर रहेगी। मुझसे जो कुछ हुआ मैं करूंगा और मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं शहरोज को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाऊं, क्योंकि बाबा भी यही चाहते थे। जहां फिर आफिया बेगम बोलती है कि ठीक है, तुमसे जो होता है तुम करो और मुझसे जो हुआ मैं करूंगी, मैं तो उसकी माँ हूँ, मैं उसकी हर हाल में हिफाजत करूंगी, चाहे सारी दुनिया ही उसके खिलाफ क्यों ना हो जाए। आफिया वहाँ से चली जाती है और जाकर शमसी से राब्ता करने की कोशिश करती है। शमसी जो कि जेल में होता है, लेकिन अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल करके वो आफिया बेगम का काम अंजाम देता है। आफिया बेगम उसे बोलती है कि तुम जमाल की मां को अगवा करवाओ और जमाल को ब्लैकमेल करो कि वो शहरोज के हक में गवाही दे। जहां फिर शमसी बिल्कुल ऐसे ही करता है, वो अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल करता है और बाहर जेल से जमाल की मां को अगवा करवाता है और जाकर जमाल से बोलता है कि तुम्हारी मां मेरे कब्जे में है, तुम्हें करना यही है कि तुमने शहरोज के हक में गवाही देनी है और उसे बोलना है कि तुम्हें राहिम ने बहुत भारी रकम दी थी शहरोज के खिलाफ गवाही देने के लिए। जहां फिर जमाल भी ये हकीकत सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि उसके साथ हो क्या रहा है, और शमसी उसको वीडियो कॉल पर दिखाता है कि उसकी मां वाकई उसके कब्जे में है। जमाल को कुछ समझ नहीं आती कि वो क्या करे और क्या ना करे। दूसरी तरफ फारूक को जब पता चलता है कि राहिम शहरोज को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाने के लिए तैयार बैठा है, वो उसे किसी भी सूरत में माफ़ नहीं करने वाला, तो वो राहिम से राब्ता करता है और बोलता है कि तुम्हें आफिया पर नज़र रखनी होगी। तुम जानते हो कि आफिया ने शहरोज की हर बुरे काम में उसकी मदद की थी, वो उसकी माँ है, लेकिन अभी भी वो नहीं रुकने वाली। जिस पर राहिम फारूक से बोलता है कि क्या मतलब है आपकी इस बात का। जहां पर फारूक बोलता है कि मुझे ऐसा लगता है कि आफिया बेगम जमाल को ब्लैकमेल करेगी, क्योंकि जमाल एक बहुत ही लालची इंसान है, वो पैसों के लिए कुछ भी कर सकता है। राहिम इस बारे में सोचने पर मजबूर हो जाता है और जैसे ही ऐमन के घर वाले आएंगे और वो जिक्र करेंगे जमाल की माँ जो है वो काफ़ी दिनों से घर से गायब है, जहाँ राहिम के माइंड में उसके मामू की बात आने लगती है और वो सोचने लगता है कि मामू ने बिल्कुल ठीक बोला था कि ये सब कुछ मॉम का ही करवाया हुआ है। राहिम अपने नौकर से कहकर शमसी के बारे में सारी मालूमात इकट्ठी करता है और जब उसे आकर बताया जाता है कि शमसी ने वाकई ये हरकत की है, तो राहिम जो है वो शमसी को डराता धमकाता है और उसे बोलता है कि अगर तुमने सच ना बोला तो तुम्हारे घर वालों की जान भी जा सकती है। दूसरी तरफ जब ऐमन गवाही देने के लिए कटहरे में आती है तो ऐमन से सवाल पूछे जाते हैं, जिस पर ऐमन जवाब देती है
کہ ہمارے معاشرے کا یہ اصول بن چکا ہے کہ یہاں پر سچ کی بات پر کوئی یقین نہیں کرتا، سب جھوٹ کو ہی سچ مانتے ہیں۔ سچ بولنے والا ہمیشہ مارا جاتا ہے اور جھوٹ بولنے والے کو ہی فتح حاصل ہوتی ہے۔ اور ایمن کی یہ بات 100% ٹھیک ہے، ہمارے معاشرے میں یہی ہو رہا ہے۔ جیسے ہی جمال کو کٹہرے میں لایا جاتا ہے تو عافیہ اور شہروز پورے یقین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کہ وہ اس مشکل وقت سے نکل جائیں گے اور شہروز کو رہائی مل جائے گی۔ لیکن جمال کی گواہی دینے سے پہلے ہی راہم وہاں پر آ جاتا ہے اور اس کے ساتھ شمسی بھی موجود ہوتا ہے، کیونکہ راہم جو ہے وہ شمسی تک پہنچ جاتا ہے اور اس کی ماں کو جو ہے وہ بازیاب کروا دیتا ہے اور جمال کو شمسی کی طرف اشارہ کر کے بولے گا کہ تمہاری ماں میرے پاس محفوظ ہے، تم اپنا بیان جو ہے وہ بلا کسی خوف کے دے سکتے ہو۔ جہاں پھر جمال سب کچھ سچ بول دے گا اور اسے بولے گا کہ یہ سب کچھ شہروز نے کیا ہے اور اصل مجرم جو ہے وہ شہروز ہی ہے اور شہروز کو پھر سزا ہو جائے گی۔ اور جیسے ہی عافیہ بیگم جیل سے باہر نکلے گی، میڈیا والے عافیہ بیگم کے ارد گرد اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ شہروز کے ہاتھ سے ہتھ کڑیاں اتار کر دوسری ہتھ کڑیاں پہنائی جائیں گی کیونکہ اسے بڑے جیل میں شفٹ کرنے جا رہے ہیں۔ شہروز پاس کھڑے پولیس والے کی گن نکالتا ہے اور وہ راہم علی نواز پر تان لیتا ہے اور وہ راہم سے بولتا ہے کہ میں تمہیں اور اس لڑکی کو کبھی بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا، خود تو میں مر ہی رہا ہوں، تمہیں بھی ساتھ ماروں گا۔ آج میں اس حال میں صرف اور صرف اس لڑکی کی وجہ سے پہنچا ہوں، آپ نے میرا ساتھ دینے کی بجائے اس لڑکی کا ساتھ دیا، تم میرے بڑے بھائی بالکل بھی نہیں ہو سکتے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر عافیہ بیگم بھی بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی اور سوچے گی کہ راہم کی بات بالکل ٹھیک تھی، کیونکہ شہروز کو تو ابھی تک بھی اپنے کیے پر کوئی شرمندگی نہیں ہوئی اور وہ ایک اور بڑا جرم قتل کرنے کی طرف جا رہا ہے۔ وہ شہروز کو روکنے کی کوشش کرے گی لیکن شہروز نہیں رکتا۔ وہ جیسے ہی گن چلانے لگتا ہے تو راہم کے پاس بھی گن ہوتی ہے اور وہ اپنی گن نکال کر شہروز کو شوٹ کر دیتا ہے، جہاں پھر شہروز وہیں گر جاتا ہے اور خون میں لت پت ہوتا ہے۔ یہ دیکھ کر عافیہ بیگم بھی بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور وہ راہم سے بولتی ہے کہ معاف کر دو، اس کی جان مت لو، اسے اس کی سزا مل جائے گی لیکن اسے ہاسپٹل لے جاؤ، میں تم سے معافی مانگتی ہوں، خدا کے لیے میرے بیٹے کو بچا لو۔ شہروز جو کہ چھوٹے چھوٹے جرم کرتے ہوئے ایک بہت بڑا مجرم بن چکا تھا، اب وہ یہ سین دیکھنے میں آپ سب لوگوں کو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا کہ وہ کس طرح اپنے انجام کو پہنچے گا۔ اور راہم جو ہے وہ بھی باعزت طور پر بری ہو جائے گا کیونکہ اس نے اپنی حفاظت کے لیے گن یوز کیا تھا۔ ڈرامہ سیریل عشق کی جنوں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ اب راہم کے ہاتھوں شہروز کی موت ہونے والی ہے۔ عافیہ بیگم جو کہ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی باز آنے والی نہیں، وہ پھر بھی شہروز کے حق میں کھڑی ہو جائے گی کیونکہ عافیہ بیگم اس غصے میں ہے اور اس دکھ میں مری جا رہی ہے کہ علی نواز نے اس کے ساتھ ساری زندگی بہت بڑا جھوٹ بولا اور اسے دھوکے میں رکھا اور راہم اس کا اصلی اور سگا بیٹا ہے، جبکہ اس نے یہ بات عافیہ سے چھپائی اور راہم بھی یہ بات اچھے سے جانتا تھا۔ عشق کے جنوں کی لاسٹ ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ بننے والی ہے اور اس کا اینڈ ویسے ہی دکھایا جائے گا جیسا کہ آپ سب نے سوچا تھا کہ شہروز اور عافیہ بیگم اپنے انجام تک پہنچے۔ ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ عافیہ بیگم راہم کے پاس جائے گی شہروز کے لیے معافی مانگنے، لیکن راہم جو ہے وہ ہرگز بھی اس کو معاف نہیں کرنے والا۔ جیسا کہ عافیہ بیگم نے فاروق سے بولا تھا کہ وہ تو اس کا بھائی ہے، وہ راہم سے بولے کہ وہ شہروز کو معاف کر دے، لیکن فاروق اسے بولتا ہے کہ عافیہ مجھے معاف کرنا، میں بھائی ہونے کا فرض نہیں نبھا سکا، لیکن شہروز کو اس کے کیے کی سزا ملنی چاہیے اور علی نواز بھائی بھی یہی چاہتے تھے اور ان کی ول میں بھی یہی لکھا تھا۔ جہاں پھر عافیہ بیگم ایک آخری کوشش کرتی ہے کہ وہ راہم علی نواز سے جا کر بات کرتی ہے اور اسے بولتی ہے کہ تم شہروز کو معاف کر دو، تمہیں پتا ہے کہ وہ شروع سے ہی بھائی رہا ہے، اسے ان چیزوں کے بارے میں نہیں پتا، وہ ابھی بچہ ہے، اسے نہیں معلوم کہ کس وقت کیا کام کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ جس پر راہم بولتا ہے کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، جس پر راہم بولتا ہے اپنی ماں سے کہ اگر آپ شہروز کی حمایت میں میرے پاس آئی ہیں تو آپ یہاں سے چلی جائیں، آپ کو میرے پاس سے کچھ بھی نہیں مل سکتا سوائے انکار کے۔ جہاں پھر عافیہ بیگم بولتی ہے کہ تم نے اور علی نواز نے مجھ سے ساری زندگی جھوٹ بولے رکھا، تم جانتے تھے کہ تم علی نواز کی سگی اولاد ہو اور تم نے مجھ سے یہ بات چھپا کر رہی۔ جہاں پھر راہم اس بارے میں بات کرنا پسند نہیں کرے گا اور وہ عافیہ بیگم سے بولے گا کہ آپ جانتی ہیں کہ شہروز کتنا بڑا مجرم بن جائے گا چھوٹے چھوٹے گناہ کر کر، اور آپ چاہتی ہیں کہ میں اسے بچا لوں، آپ یہ
بعد اچھے سے جانتی ہے کہ وہ بابا کے گریبان تک بھی پہنچ چکا تھا اور بابا کا قاتل کوئی اور نہیں شہروز ہی ہے اور شہروز کو اس کے کیے کی سزا ضرور مل کر رہے گی۔ مجھ سے جو کچھ ہوا میں کروں گا اور میری پوری کوشش ہوگی کہ میں شہروز کو کڑی سے کڑی سزا دلواؤں، کیونکہ بابا بھی یہی چاہتے تھے۔ جہاں پھر عافیہ بیگم بولتی ہے کہ ٹھیک ہے، تم سے جو ہوتا ہے تم کرو اور مجھ سے جو ہوا میں کروں گی، میں تو اس کی ماں ہوں، میں اس کی ہر حال میں حفاظت کروں گی چاہے ساری جا کر جمال سے بولتا ہے کہ تمہاری ماں میرے قبضے میں ہے، تمہیں کرنا یہی ہے